في خلواتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تعالیٰ سورة الانفال کی آیت نمبر 24 میں فرماتے ہیں، والو قبول کرو اللہ اور اس کے رسول کی پکار کو جب وہ تم کو پکاریں اس چیز کی طرف جس میں تمہاری زندگی ہے. یہ ہے وہ آیت جس نے اس سال کے دورہ قرآن کے تھیم کو سلیکٹ کرنے میں میری بہت مدد کی. القرآن حیاتی، قرآن میری زندگی ہے. قرآن آپ کی میری زندگی کیسے بنتی ہے، اس کو دیکھنے کے لیے سمجھنے کے لیے انشاءاللہ اس سال کا دورہ قرآن ہماری مدد کرے گا. اور اس کے ساتھ ہی ہم سب دیکھیں گے کہ جب قرآن زندگی بن جاتا ہے تو قل ان الصلاۃ و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین بنتا ہے. باقی باتیں انشاءاللہ تعالی آپ 28 مئی کے بعد سے سنیں گے جب ہم پہلا پارہ شروع کریں گے.